जन्नत की हूर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने एक हूर के रोने की आवाज़ सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ए जिब्राईल, ये कौन रो रहा है। जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आस पास देखा तो क्या देखते हैं कि एक हूर रो रही है। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम उसके पास गए तो हैरान रह गए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मेराज की शब थी। सारा आलम बाला सुल्तान कौनैन के खैर मक़दम के लिए चश्मे बरा था। मलाइका व मुरसलीन के झुरमट में शाहाना तज़्को एहतशाम के साथ सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पहुँची। सलामी के लिए कुद्सियों के बेड़े झुक गए, अर्श का परचम सरनिगू हो गया। उम्मीदों के हुजूम से गुज़रते हुए आलम मुल्क का मुआयना फरमाया। अब गश्त के लिए बाग़ फ़िरदौस की तरफ बढ़े। मरहबा कहने के लिए हर तरफ गौर व गुलमा की सफ़ें उस्तादा थीं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम कदम कदम पर हम रुकाब थे। जन्नत की सैर करते हुए एक मकाम से गुज़र रहे थे कि हजूर की चश्मे अक़दस से गमगीन और मलूल हूर पर पड़ी, जो एक दरख्त की टहनी थामे हुए रो रही थी। फ़िरदौस के आलम खुशगवार में रंजो गम की परछाएँ देख कर हजूर को बड़ा चंभा हुआ। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया कि दरियाफ़्त करो, ये हूर क्यों रो रही है। जन्नत के ऐसी दवाम में से कौन सा गम लाहक हो गया है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उसके करीब पहुँच कर कहा, क्या तुझे मालूम नहीं कि सुल्तान कौनैन ने जन्नत में कदम रंजा फरमाया है। जवाब दिया कि मालूम है, जब ही तो गमगीन फरियादों की तरह अपना हाल बना रखा है कि उनकी निगाह रहमत मेरे ऊपर पड़े और वो मेरा हाल दरियाफ़्त कर लें। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुझे मुबारक हो, उन्होंने तेरा हाल दरियाफ़्त करने के लिए मुझे भेजा है, जो अब के इंतज़ार में हजूर की सवारी रुकी हुई है। हूर ने अपनी आँखों का आंसू आंचल में जज़ब करते हुए कहा, सुल्तान कौनैन की सरकार में अपने गम की दर्दंगेज़ कहानी मैं खुद सुनाऊंगी। बारियाब होने की इजाज़त मिलते ही हाजिर हुई, झुककर सलाम अर्ज़ किया, जलालत शाहाना के आदाब बजा लाई और अपनी सरगश्त सुनाना शुरू किया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि उसने जन्नत की हूरों में मुझे हुस्न व जमाल की मलका बनाया है। आठों जन्नतों में मेरी तलत व ज़ेबाई का कोई हरीफ नहीं है और मेरे दरख़िशां आरिज़ की जौदत फ़िरदौस के हम उधर पर फैली हुई है। अगर बेनकाब हो जाऊँ तो देखने वालों की आँखें खैरा हो जाएँ और जन्नत में दोपहर का उजाला फैल जाए। या रसूल अल्लाह, एक दिन का वाक़या है कि अचानक मेरे दिल में ख़याल गुज़रा कि क़यामत के दिन सारी हुरें किसी न किसी बंदे मक़बूल के हवाले की जाएंगी। इल्मे इलाही में मेरा भी कोई जोड़ ज़रूर मुक़र्रर होगा, जिसकी रफ़ाक़त में मुझे दायमी ज़िंदगी गुजारनी है। ये ख़्याल आगे बढ़ते बढ़ते एक आरज़ू की सूरत में तब्दील हो गया, यहाँ तक कि जन्नत की खुशगवार सहर के वक्त मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ये इल्तिजा पेश की, इलाहुल आलमीन, तेरी नेमत और एहसान के आगे मेरी पेशानी हमेशा खम रहेगी कि तूने मुझे हुस्न की बेमिसाल खलकतों से सरफराज किया है। इलाहुल आलमीन, मुद्दत से एक आरज़ू सीने में मचल रही है कि अरसे क़यामत में अपने जिस बंदे मुक़र्रब के हवाले तू मुझे करेगा, ज़रा उसकी एक झलक मुझे भी दिखला दे। कम अज़ कम ये तो देख लूँ कि मेरा जोड़ा कैसा है। रहमतों का दरिया जोश पर था, मेरी ये इल्तिजा कबूल हो गई और हुक्म हुआ कि सामने जो आईना रखा है उसे एक नज़र देख ले, उस पर तेरे जोड़े की झलक नज़र आएगी। या रसूल अल्लाह, में अरमान व शौक़ में डूबी हुई आईने की तरफ बढ़ी। मेरे कदम खुशी से ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे कि आज आलम जावेद के महबूब तरीन साथी को देखने जा रही थी। मेरी आँखों के पैमाने से जलवों की शराब टपक रही थी। झूमती मचलती मैं आईने के सामने पहुँची, जो ही निगाह उठाई दिल पर बिजली गिरी और आरजुओं का सारा खैर मन जल गया। उस वक्त से आज तक अरमानों की खाकस्तर से धुआं उठ रहा है। दिल को किसी करवट चैन नहीं है। हमेशा इस गम में सुलगती रहती हूँ कि एक बदशक्ल स्याह फाम और वहशतनाक चेहरे के साथ मेरा क्यों कर निभा हो सकेगा, जबकि उसके तसव्वुर से तबीयत को दहशत होने लगती है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए दरियात फरमाया, अपने जोड़े का जो सरापा तूने आईने में देखा है मेरे सामने बयान तो कर। उसने ठंडी आह भरकर कहा, सर से पा तक मुजस्सम सियाही खौफनाक अंधेरा, छोटी छोटी आंखें, मोटे मोटे होंठ, चौड़े चुकले दांत, चिपटी नाक और तंगो तारीक पेशानी, कद्दो कामत भी बिल्कुल बेढंगा, चश्मो नूर में निखरी हुई चांदनी और गुले लाला की बहारों के साथ उस वहशत मुजस्सम का पाबंद क्यों कर जोड़ा जा सकता है। वो जब अपनी बात ख़त्म कर चुकी तो हुजूर ने सर उठाया, आंखें गैरत जलाल से सुर्ख हो गईं। इरशाद फरमाया, तूने जो सरापा बयान किया है वो तो मेरे प्यारे बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का है।
ایک عاشق سراپا، ایک مومن وفاق عیش اور نگار خانہ ہستی کے ایک گوہر نیاب کے پا کر تو نے غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہے۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ بلال میرا عاشق مجسم ہے؟ میں نے اپنی پلکوں کے سائے میں اسے پناہ کی جگہ دی ہے، اور سن لے میرا بلال بارگاہ یزدانی میں تقرب کی اس مسند امتیاز پر فائز ہے کہ فردہ قیامت میں اس کے جسم کی سیاہی حوران خلق کے رخساروں پر تل بن کر تقسیم کر دی جائے۔ آتش قدا عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت کی شفتگی میں دونوں جہاں سے منہ پھیر لیا ہے، وہ حسن مجرد کا تماشائی ہے۔ فردوس کا حسن وہ کیوں کر خاطر ملائے گا؟ اپنے جلووں کی زیبائی پر تو غرور نہ کر، ہو سکتا ہے جس دن 70,000 نقاب الٹ کر تو بلال کے سامنے آئے، میرا بلال تجھے ناپسند کر دے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد سن کر وہ اپنے جذبات قابو میں نہ رکھ سکی۔ طلعت جمال کا سارا خمار اتر گیا اور اضطراب شوق کی وارفتگی میں چیخ پڑی، حضور میری معذرت قبول کی جائے، میرے غم کا بوجھ اتر گیا، وہی سیاہ فام بلال مجھے پسند ہے۔ میں اپنی خوش نصیبی پر نازا ہوں کہ سلطان کونین کا پروردہ نظر میرے حصے میں آیا۔ قیامت کے دن اسی سراپے کے ساتھ بلال کو اپنی آنکھوں میں بٹھانا چاہتی ہوں۔ اس کی معذرت قبول فرما گئی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ گئے۔ عشق کے کارساز تیری دہائی ایک سیاہ فام غلام کو اتنا بڑھایا کہ کونین کے سر کا تاج بنا دیا، اور رحمت و نور کے آبشار میں نکھرنے والے تیرے جسم کی سیاہی پر چراغ کعبہ کی روشنی قربان ہے۔ تیرا نام شوکت اسلام کی سب سے بڑی یادگار ہے۔ مسلمانوں کے سید و سرور بلال، اپنے آتش قدا عشق کی ایک چنگاری ہمارے دلوں کی انجمن تک بھی پہنچا دے۔ نبض حیات کی تپش سرد پڑتی جا رہی ہے، ایمان و یقین کی حرارت کا مزاج اپنے نشان سے نیچے اترتا جا رہا ہے۔ یہود کا آتش قدا پھر سلگنے لگا ہے۔ دنیا اسلام کو تیرے فیضان عشق کی ضرورت ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ آپ نے پہلی دفعہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے دیکھا؟ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں مکے کے لوگوں کو بہت ہی کم جانتا تھا، کیونکہ غلام تھا اور عرب میں غلاموں سے انسانیت سوچ سلوک عام تھا، ان کی استطاعت سے بڑھ کر ان سے کام لیا جاتا تھا، تو مجھے بھی کبھی اتنا وقت ہی نہیں ملا کہ باہر نکل کے لوگوں سے ملوں، لہٰذا مجھے حضور پاک یا اسلام یا اس طرح کی کسی چیز کا قطعی علم نہ تھا۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ مجھے سخت بخار نے آ لیا، سخت جاڑے کا موسم تھا اور انتہائی ٹھنڈ اور بخار نے مجھے کمزور کر کے رکھ دیا، لہٰذا میں نے لحاف اوڑھا اور لیٹ گیا۔ ادھر میرا مالک جو یہ دیکھنے آیا کہ میں جو پیس رہا ہوں یا نہیں، وہ مجھے لحاف اوڑھ کے لیٹا دیکھ کے آگ بگولا ہو گیا۔ اس نے لحاف اتارا اور سزا کے طور پر میری قمیض بھی اتروا دی اور مجھے کھلے صحن میں دروازے کے پاس بٹھا دیا کہ یہاں بیٹھ کے جو پیس۔ اب سخت سردی، اوپر سے بخار اور اتنی مشقت والا کام، میں روتا جاتا تھا اور جو پیستا جاتا تھا۔ کچھ ہی دیر میں دروازے پر دستک ہوئی، میں نے اندر آنے کی اجازت دی تو ایک نہایت متین اور پرنور چہرے والا شخص اندر داخل ہوا اور پوچھا کہ جوان کیوں روتے ہو؟ جواب میں نے کہا جاؤ اپنا کام کرو، تمہیں اس سے کیا، میں جس وجہ سے بھی رہوں۔ یہاں پوچھنے والے بہت ہیں لیکن مداوع کوئی نہیں کرتا۔ قصہ مختصر کہ بلال نے حضور کو کافی سخت جملے کہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملے سن کے چل پڑے۔ جب چل پڑے تو بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ بس میں نے کہا تھا نا کہ پوچھتے سب ہیں مداوع کوئی نہیں کرتا۔ حضور یہ سن کر بھی چلتے رہے۔ بلال کہتے ہیں کہ دل میں جو ہلکی سی امید جاگی تھی کہ یہ شخص کوئی مدد کرے گا وہ بھی گئی، لیکن بلال کو کیا معلوم کہ جس شخص سے اب اس کا واسطہ پڑا ہے وہ رحمت للعالمین ہے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کچھ ہی دیر میں وہ شخص واپس آ گیا۔ اس کے ایک ہاتھ میں گرم دودھ کا پیالہ اور دوسرے میں کھجوریں تھیں۔ اس نے وہ کھجوریں اور دودھ مجھے دیا اور کہا کھاؤ پیو اور جا کے سو جاؤ۔ میں نے کہا تو یہ جو کون پیسے گا؟ نہ پیسے تو مالک صبح بہت مارے گا۔ اس نے کہا تم سو جاؤ، یہ پیسے ہوئے مجھ سے لے لینا۔ بلال سو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات ایک اجنبی حبشی غلام کے لیے چکی پیسی۔ صبح بلال کو پیسے ہوئے جو دیے اور چلے گئے۔ دوسری رات پھر ایسا ہی ہوا، دودھ اور دوا بلال کو دی اور ساری رات چکی پیسی۔ ایسا 3 دن مسلسل کرتے رہے جب تک کہ بلال ٹھیک نہ ہو گئے۔ یہ تھا وہ تعارف جس کے بطن سے اس لافانی عشق نے جنم لیا کہ آج بھی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی رسول بعد میں عاشق رسول پہلے کہا جاتا ہے۔ وہ بلال جو ایک دن اذان نہ دے تو خدا تعالیٰ سورج کو طلوع ہونے سے روک دیتا ہے۔ اس نے حضور کے وصال کے بعد اذان دینا بند کر دی، کیونکہ جب اذان میں اشہدو ان محمد الرسول اللہ تک پہنچتے تو حضور کی یاد میں ہچکیاں بن جاتی تھیں اور زارو قطار رونے لگتے تھے۔ اللہ پاک بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین ثم آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے 99 ناموں میں سے ایک نام کو ضرور ٹائپ کیجیے گا۔